बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज हम जो टॉपिक डिस्कस करने जा रहे हैं वो है फिगर ऑफ स्पीच। अच्छा, जो फिगर ऑफ स्पीच है ये हमारे जो स्टूडेंट्स हैं, जितने भी तालिब इल्म हैं, इनका बड़ा मेजर मसला है। और फिगर ऑफ स्पीच को याद करना भी थोड़ा मुश्किल जो है वो बच्चों को लगता है। तो आज हम जो है ना अकॉर्डिंग टू, एक तो ये है कि उर्दू में बिल्कुल सादा अल्फाज में जो है इनकी तशरीह करेंगे, और दूसरा ये है कि हम इनको डिवाइड कर लेंगे। ये तकरीबन 20 राउंड अबाउट बनते हैं, तो हम इनको 5 में डिवाइड करेंगे ताकि जो है आपको टाइम भी कम कंज्यूम हो और आपको चीज़ों को समझने में भी आसानी हो थोड़ी सी। तो सबसे पहले जो है हमारा पार्ट्स ऑफ स्पीच है, उसमें सबसे पहले हमें ये पता होना चाहिए कि फिगर ऑफ स्पीच या लिटरेरी डिवाइसेस होती क्या है। यानी कि language that uses figure of speech is known collectively as figurative language. You will find examples of figurative language in novel, poems, essays, and plays. The opposite of figurative language is literal language. Literal language is the type of straightforward writing you will find on road signs, in offices, memos, and in research papers. तकरीर का जो खाका है, तकरीर का खाका बेसिकली होता क्या है, फिगर ऑफ स्पीच है क्या। लैंग्वेज दैट यूजेस फिगर ऑफ स्पीच, यानी कि वो जुबान जो तकरीर के अदाद शुमार का इस्तेमाल करती है, इसे इज्तमाई तौर पर अलामती जुबान या फिगरेटिव लैंग्वेज कहते हैं। यू विल फाइंड एग्जाम्पल्स ऑफ फिगरेटिव लैंग्वेज इन नॉवेल्स, यानी कि जो आपको नॉवेल्स, नज़्मों, मज़ामीन, पोएम्स, एसेज, ड्रामों में एंड प्लेज में जो है ये फिगरेटिव लैंग्वेज जो आपको मिल जाएगी। द ऑपोजिट ऑफ फिगरेटिव लैंग्वेज इज लिटरल लैंग्वेज, जो अलामती जुबान है, जो इसके बिल्कुल मुखालफ जो जुबान है उसको अलामती जुबान कहते हैं। लिटरल लैंग्वेज जो लुग़वी जुबान है, जो लिटरल लैंग्वेज है, वो इज द टाइप ऑफ स्ट्रेट फॉरवर्ड राइटिंग, यानी कि ये आप इसको सीधी सादी तहरीर कहेंगे। यू विल फाइंड ऑन रोड, यानी कि ये चीजें आपको कहाँ मिलती हैं, सड़क के जो साइन बोर्ड होते हैं, दफ्तर के बाहर जो मेमोज लगे होते हैं या उनके अंदर जो नोटिस बोर्ड हैं उनको, रिसर्च पेपर्स में ये चीजें आपको मिल जाएंगी। यानी कि जो फिगर ऑफ स्पीच है इसका बड़ा मेजर यूजेज है। मिसाल के तौर पर फिगर ऑफ स्पीच है, ये आपके एमफिल की जो रिसर्च है या पीएचडी की रिसर्च है, उसमें भी आप जब जर्नल्स लिखते हैं, रिसर्च पेपर्स लिखते हैं, तो उनमें यूज होती है। दूसरा ये पोइट्री में बहुत ज्यादा इसका इस्तेमाल हुआ है। तो जैसे कि हमारी जो फर्स्ट ईयर की आप जो पोएम है जो कि W.H. डेविस ने लिखी है, उसमें भी आप देखेंगे कि ये सारी चीजें उसमें पाई जाती हैं। तो आपको ये सारी चीजें जो हैं वो आज हम इसको स्टार्ट करते हैं। लेट्स स्टार्ट अवर लेसन। सबसे पहले है अलिट्रेशन। जो अलिट्रेशन है इज द रिपीटिंग ऑफ कॉन्सोनेंट साउंड्स राइट नेक्स्ट ऑफ द ईच अदर व्हिच क्रिएट्स अ मेमोरेबल और मेलोडिक इफेक्ट्स। तजनीस या से हरफी, शेर में एक या एक जैसे हरूफ या एक जैसी आवाजों का बार बार आने को कहते हैं। तजनीस है जो अल्ट्रेशन है, ये यानी कि एक ही वर्ड में कॉन्सोनेंट आपको पता है कि 5 वॉवल्स होते हैं, ए ई आई ओ यू, और इसके अलावा जितने भी कैपिटल लेटर्स ए बी सी के जो हरूफ है उनको आप कॉन्सोनेंट कहते हैं। ये तकरीबन कोई 21 या 20 के करीब बनते हैं। उसके बाद है इसके एग्जाम्पल हम ले लेते हैं। एग्जाम्पल क्या है, शी सेल्स सीशेल्स बाय द सीशोर, वो समंदर के किनारे में समंदर खौल बेचती है। मसलन इसमें आप देखें एस एस एस, सबसे पहले शी में सब्जेक्ट में एस है, उसके बाद आप देखें वर्ब में एस है, उसके बाद देखें नाउन में एस है, बाय के बाद आप देखें सीशोर में एस है। जो ये एस बार बार जो एस का साउंड है कॉन्सोनेंट का, ये अलिट्रेशन है। नेक्स्ट चलते हैं। नेक्स्ट है एंटीथेसिस। जो एंटीथेसिस है ये मुतजाद या समत तजाद को कहते हैं। ये अदबी बेसिकली लिटरेरी टेक्निक है। ये जो मुखालिफ चीजें या ख्यालात को एक दूसरे के साथ रख देती है ताकि इनका तजाद निकाल सके। मसलन antithesis is a literary technique that places opposite things or ideas next to one another in order to draw out their contrast। यानी कि एक अदबी तकनीक जो क्या है, वो मुखालिफ चीजों या ख्यालात को एक दूसरे के साथ रख देती है ताकि इनका तजाद, मिसाल के तौर पे
آپ ایک ہی وقت میں جب دو چیزیں کر رہے ہوتے ہیں، آپ کے ذہن میں کچھ چل رہا ہوتا ہے، زبان پہ کچھ. مثال کے طور پہ جو چارلس ڈکنز نے ایک ناول لکھا ہے A Tale of Two Cities، اٹ واز دا بیسٹ ٹائم. وہ کہتا ہے، پہلے کہتا ہے اٹ واز دا بیسٹ ٹائم، یہ بڑا ہی زبردست وقت تھا. اٹ واز دا ورسٹ آف ٹائم، پھر کہتا ہے یہ بدترین وقت تھا. یعنی کہ ایک ہی وقت میں دو چیزوں کا متضاد اظہار کرنے کو آپ اینٹیتھیسس کہتے ہیں. نیکسٹ ہے جی آپ کے پاس اپوسٹروفی. اپوسٹروفی جو ہے وہ فگریٹو جو لینگویج میں جب فگر آف سپیچ میں یوز ہوتا ہے، ویسے تو آپ کو پتا ہے یہ پوزیشن کے لیے استعمال ہوتا ہے، ملکیت کے لیے استعمال ہوتا ہے، وہ ہم انشاءاللہ پنکچویشن مارک جو ہے وہ بھی ایک دن ڈسکس کر لیں گے. لیکن اپوسٹروفی ایز اے فگر آف سپیچ از وین اے کریکٹر ایڈریسز سم ون اور سم تھنگ. یعنی کہ جو اپوسٹروفی ہے وہ تقریر کا ایک ایسا آنسر کے طور پر ہوتا ہے جب کوئی کردار کسی کو یا کسی بھی یعنی کہ کریکٹر مثلا کسی جگہ پہ یا کسی ناول میں کسی ڈرامے جب ایک کریکٹر کسی کو مخاطب کر رہا ہوتا ہے something that is not present، وہ چیز جو کہ موجود ہی نہیں ہوتی اور وہ رسپونڈ بھی نہیں کر سکتی. مثال کے طور پہ the character might speak to someone deceased، جو کریکٹر ہے وہ کسی ایسے شخص سے بات کرا جو کہ مر چکا ہے. ان inanimate object، یعنی کہ وہ بالکل کوئی بے جان چیز ہے، کسی مردہ چیز کردار کے بارے میں آبجیکٹ آ کنسیپٹ یا تصور میں بات کرتا. مثال کے طور پہ شیکسپیئر کا جو رومیو اینڈ جولیٹ جو ہے اس میں اس ناول میں وہ کہتا ہے او رومیو رومیو ویئر فور آرٹ دو رومیو. دو کا مطلب یہاں پہ یو ہے، اے رومیو رومیو تم رومیو کیوں ہو. یعنی کہ وہ رومیو کون ہے؟ اب رومیو کو اس نے اپنے جو ہے ذہن میں تصور کیا، اس لیے وہ جو رومیو ہے وہ کچھ بھی نہیں ہے، تو اس لیے وہ خود سے ہی سارا ازیوم کر رہا ہے ساری چیزیں. تو اس لیے اس میں جو اپوسٹروفی ہے وہ اس نے یوز کیا ہے. نیکسٹ ہے آکسیمورون. آکسیمورون از a most essential figure of speech in your figure of speeches or your literary devices. یہ اکثر جو ہے وہ یہ سوالات جو ہے یہ پوچھ لیے جاتے ہیں. An oxymoron is a phrase that uses two contradictory words. جو oxymoron ہے یہ دو متضاد لفظوں سے مل کر بنتا ہے. استعمال کرتے ہوئے کیا کرتا ہے؟ create a new meaning، ایک نیا معنی بنا دیتا ہے. when two contrary words appears to be new terms، جب دو متضاد الفاظ نئی اصطلاح کے طور پر ظاہر ہوتے ہیں تو اس کو ہم کیا کہتے ہیں؟ اس کو ہم کہتے ہیں آکسیمورون. اب آکسیمورون جو ہے یہ پہلے تو آپ ایک ایگزامپل میں سمجھ لیں، دوسرا میں آپ کو بتا دیتا ہوں. the strawberry cake was awfully good. اب awfully good جو ہے یہ دیکھیں دونوں متضاد ہیں، گڈ اچھا، آفلی جو تکلیف دے. اب دو چیزیں جو ہیں یہ ان کو دونوں کو اکٹھا جب اس نے دیا تو یہ آپ کو آکسیمورون ہے. ایسے ہی ڈیف اور سائلنس ہے، اس کو بھی آپ یعنی کہ ڈیف بیرے کو کہتے ہیں، سائلنس خاموشی کو کہتے ہیں. یہ دو متضاد چیزیں. اور اس کے بعد ہے سویٹ نوائز. سویٹ نوائز جو ہے وہ آپ کا دا رین میں استعمال ہوا ہے، فرسٹ ایئر کی جو ڈبلیو ڈیویز نے لکھی ہے. اس کے بعد آپ کا جو ہے آج کا پرسونیفیکیشن. پرسونیفیکیشن از اے میجر فگر آف اسپیچ ان یور لینگویج. اس کو تجسیم کہتے ہیں. when personification is assigning human attributes to non-human things، یعنی کہ جو human attributes ہیں، انسانی خوبیاں جو انسانی صفات ہیں وہ کہ غیر انسانی چیزوں میں منتقل کر دینا یا ان میں تفویض کر دینا کو ہم کیا کہتے ہیں؟ پرسونیفیکیشن کہتے ہیں. جیسے کہ دا فلور بورڈز گرونڈ انڈر دا گراؤنڈ، یعنی کہ چیخے مارنا. اب جو فلور کے جو بورڈز ہیں وہ کیا کر رہے ہیں؟ رو رہے ہیں. انڈر دا ویٹ آف ایچ سٹیپ، یعنی کہ جب کوئی قدم لیتا ہے تو ان کی چیخوں کی آواز ہوتی ہے. اب بیسیکلی تو یہ پرسونیفیکیشن ہے کیونکہ اب گراؤنڈ بیسیکلی سمبل کرتا ہے کہ وہ ان کو وہ یعنی کہ خراب ہو جائیں گے یا ٹوٹ جائیں گے. The leaves drinking water. The leaves drinking water یہ دا رین میں ہے. ایسے یعنی کہ کس طرح یعنی کہ آپ یعنی کہ جو پتے ہیں وہ کیسے پانی پی سکتے ہیں. بیسیکلی یہ پرسونیفیکیشن ہے. ٹھیک ہے. اس کے بعد جو ہے یہ آج ہم نے 5 جو ہے وہ فگر آف سپیچ جو ہے وہ
ڈسکس کیے ہیں. تھینک یو ویری مچ. اور اسی طرح کی اچھی اچھی ویڈیوز کے لیے آپ میرا چینل سبسکرائب کریں، اور انشاءاللہ تعالی میں آپ کی جو فرمائش پہ بھی انشاءاللہ جو بھی آپ کہیں گے میں اس پہ آپ کو اسی طرح آسانی کے ساتھ جو ہے ویڈیو بنا کے دے دیا کروں گا. تھینک یو ویری مچ. اللہ تعالیٰ آپ کو خوش و خرم رکھے. السلام علیکم.